أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا اللهم صل على محمد وآل محمد يا مولانا يا أمير المؤمنين أدركنا بحق الحسين عليه السلام السلام صلى الله عليك يا مولانا صلى الله عليك يا أبا عبد الله صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين عليه السلام الأنبياء والمرسلين
الصلاة والسلام على محمد السيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين أما بعد قال الإمام الصادق صلوات الله وسلامه عليه كل يوم عاشوراء وكل عرض كربلاء یہ تسلی حوائج شریعہ پورے مومنین و مومنات جمع سنسل نرے ازادار کم جمع سنسل نرے حوائج شریعہ یہاں قبول و منظور بسیع اللہ اتماع سے دعا سنسل سی گئے کہ مصد کن ذہنی اصدر سنسل نرے مصد کن حاصل ہو چکے اللہ شکھان کنی رو لنا انتظامی رو لنا دی مجلس بے درگاہ قبول و منظور بسیع اللہ مجلس سواب حصے مرحومین کنی روح کن صفحن چکے اللہ امام زمان ظہور تعجیل بسیع اللہ قلب متحر امام زمان بیخرن چکے اللہ محضر حاضریتا سے سلام بسنا جفر بس مولا نا یمنی نا یا اللہ سلام یا اللہ وفید یری زیار اللہ یا نا ملاقا اللہ وفید یا اللہ سلام بیا یا چند ذاتی محصر چند ہم تک صرف یا اللہ سلام بیا وفید امام بیاقو سی قسر جو شامی لینا لحمو بس یمانی نمان خوکو منا تو لینا لحمی لحمو بس تا کھان اوگنا در بدر بسی انشاء اللہ فتزانا دی ہے نا کھانی کھان لر گس بی کھان لر خس بی کھری زندگی رسی وان بی کڑے ٹک بی نکھر سن کیا نسی چاہے دیران شوٹ چپو مجھے زندگر کو دی سبلاح کو بین دی ریمو نیمو بین مو زحمت در بدر کیا سے شاہ رفتانا دائی آنا آسا دی آنا چی کل گد یہ گاردو پوزا بسے گد آیا کڑے کڑے سفر نارو شاہ سے بسے انی مقصد کو بھی متعلق چاہا بس ناگیا ایتوی یا زحمت چی بے دمیں مولا قسر کیوں سکانی قسر جس مرا سلام بیا ہو فکر مرا ملاقا ہو فکر اے ربی تفسیر کو یہاں چیئے اسے بھی ایتی ہوں بھی کرے کیانی ایتی ہو اگر میں علی سیدہ بھی کھا گولکھن انتہنا کیان لا احسا سے کم تری مسوق یمنی ایتی رہے کھا یمنی ایتی نہیں چھا رہے اگر میں سیدہ بھی کھا گولکھن انتہنا کیان یمنی ایتی کھا نہیں چھا رہے ایتی تا کھا فوشی نہیں سیدہ بھی کھا گولکھن انتہنا دوسرے کھاں تھا بھی کھاں غربت میں نہیں چھاں رہے جرے کھاں نہیں چھاں رہے کھاں دوسرے سے کھاں یمنی ہے شاید ایران شکر چکو آئی چیز حضر کو اگر حسین ان حضرت پہ ہر گلکھان انجہ نرے حسین اس حضرت پہ ہر گلکھان انجہ نا احساس کم قریب ضرورت نہ کربلا نہ تعلیہ جرے احساس کم قریب ضرورت نہ نجف نہ تعلیہ جرے چاہ حسین چھاں رہے پہی علی چھانگا یکیم اگر بھومی سیرہ دکھا دلکھن ہمدر یہ زیرہ نیت کتنی ہاں اثر چاہ بھرنے چیسو بھیر کے رانسان کولا زندگی و غم پتا بھینی زبان پہ حضر نیت کہ رام لہاں اثر کی ہاں میں وجہ کو بتائیر میں ناظر بھی خطبوں میں کتنی ہاں اثر بھی گو ناظر بھی آیات کو میں کتنی ہاں اثر بھی گو ناظر بھی حدیث کو میں کتنی ہاں اثر بھی گو وجہ کو بتائیر میں وجہ کو کلالا قطلن نمہ حسین زرد کہ دیکھتوں گا ما حرامی گا سے دوی پھلینی کرو بھی کتی حاصر دے یا نمہ پکلائی رادہ بیس دیلی نصر تاشورا لگا تشور دیں گے مصروں بھی دی چھوڑ اشنی باپ بھی حسین نعان حسین اصحاب و انصار حسین نبس رادہ بیس مولا غیر بین جوتن یہ دیمن کو غیر بین چھاک یہ دیمن کو جس پر ہمیں چلے مولا دنیا کی حجی رسولنا یہ عالم پہ حلق لے منہیں یہ لادو پہ حلق لے منہیں یہ دادو پہ حلق لے منہیں اسلام دل اس کے حب اللہ حسین حب سبزمین میں نوائقہ سان سے رحم و کرمی مکشی مجسمی اقل حیران بیغم طریقہ قصی
اجل رسالتي ایوازی زرف و نامه ای نام فرقان دست محبت کرست بیا زرف و خواهی نام فرقان دست ملاقات کرست بیا لیکن نیمی نشوق بیا کنید رو مسیطم کنی کوه اقوی اهل بیت اطهار رحم السلام لانا شروع سو یه حشان یه ما بطن یه ما بوده زمر داستان کنه یه نشروع یا یه حشان شروع امام زمانا عجل الله تعالى فرق الشريف تحوصي خدای غلنا زبوري اذن تبچن طبيز الكعار قد اعلاق كرلو شوق باتم ابيتو زهراء قبر شوق باتم ابيتو زهراء قبر الشخص اعلاق فين ذو الكعار يبقى اعلاق فوز زي زهراء قبر جهور الله شاستان رجال الزدي زغم عيامي داري مسلموز عقسم في الله محسن شهيد سعب الله أبوش أمير المؤمنين بمار أصدر في الله زدي عمي بوش محديد عشق سيد المقبى دليل يلي بوش الله إدازة توسر دليل يلي بوش الله إدازة توسر يلي بوش الله يلي زدي شاستان رجال الزدي زیزی یعنی مالا کسر بیمین یعنی حق ایگه ایتو لو پس آو زیزی یعنی مالا کسر بیمین یلی قاتل کم سوس مویم پا ایگه ایتو لو پس آو شاید زهراس کسر بیمین زیزی مهدی نا گیگه ایتو لو پس آو گیگی زلوم کو بیرمان یا نی بچو حسنی تابول لدفن کو زرا نی شوحر نامدار علی بیمار سنت کو زرا لے بچو مهدی نا گیگی دون کو بیرمان تا نی سموز احمیس کو زرا نی محسن شهید کو زرا نی علی درباری کر کو زرا Imam Ashoora, Imam Asad, Imam Gamba, Imam Asad,
حسن پا شاید جنت پاس از زهرا شاسلو جمله جن زهرا لا جفول بد شمی لزر اللہ شمیر کالای نتم و جگه لبیو سیو شاید از زهرا لا جفول بد شپو ریچا بیزیزی نیملا Thank you.
Thank you.
تن میں آئی تھی وہ سکینہ کو بھولے بھائی کا حال دیکھ کے رشتہ Oh.